السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بشرا مسجد یوٹیوب چینل پر تمام ناظرین کو خوش آمدید. جمعہ مبارک کی خصوصیات. جمعہ کا دن حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کیا گیا. جمعہ کا دن تمام دنوں کا سردار ہے. جمعہ کا دن عید کے دن کی طرح ہے. جمعہ کے دن کی برکات امت محمدیہ کو خاص طور پر عنایت کی گئی. جمعہ کے دن ایک خاص گھڑی ہے جس میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. جمعہ کے دن بہترین عمل درود شریف کثرت سے پڑھنا ہے. جمعہ کا دن صدقہ خیرات کرنا دیگر ایام کی بنسبت زیادہ افضل ہے. جمعہ کا دن انسان اور جنات کے سوا تمام مخلوقات قیامت قائم ہونے کے خوف سے گھبراتی ہیں. جمعہ کے دن کی موت سعادت اور خوشبختی کی علامت ہے. جمعہ کا دن ہی قیامت قائم ہوگی. جمعہ کا دن گناہوں کی معافی کا دن ہے. جمعہ کا دن چمک دمک کے ساتھ روز محشر میں دلہن کی طرح اٹھایا جائے گا. اور جمعہ کے دن جنت میں حسن و جمال کا بازار لگے گا. جمعہ کے دن کی یہ 13 خصوصیات سب دوستوں کو شیئر فرمائیں. اللہ رب العالمین ہمیں اس دن کی برکات سے مالا مال فرمائے. آمین.